कोट अद्दू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डीजी खान का पावर शो, वर्कर्स कन्वेंशन में जयालों का रश, तूबा पार्क खचाखच भर गया। पार्टी तरानों की गूंज, परचमों की बहार। साबिक वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी, साबिक वजीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा, जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद सईद समेत दीगर रहनुमाओं की शिरकत। पीडीएम का मकसद गरीब मजदूरों और सहाफियों के हुकूक की जंग लड़ना है। कोट अद्दू में साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का कन्वेंशन से खिताब। बोले, बिलावल भुट्टो की ख्वाहिश थी कि पीडीएम के जलसे की वो मेजबानी करें। अपोजिशन जमातों के मशकूर हैं, उन्होंने मुल्तान जलसे में पीपल्स पार्टी की मेजबानी कबूल की। शानदार कन्वेंशन के इनेकाद पर पार्टी को मुबारकबाद पेश। पाकिस्तान जिन मसाइल से गुजर रहा है उसके जिम्मेदार इक्तदार में है। साबिक वजीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा का खिताब। जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद बोले, कोट अद्दू में इतनी आवाम इकट्ठी होना हुकूमत के लिए खतरा है। मेंबर कौमी असम्बली रजा रबानी खर ने कहा, पीडीएम के मुल्तान जलसे में खुसूसी शिरकत करेंगे। जनूबी पंजाब के मकीन मुसलसल बढ़ती हुई स्मोक के रहमो करम पर फसलों की बाकियात को आग लगाने का सिलसिला जारी। मुल्तान, रहीमिया खान, सरगोदा समेत दीगर शहरों में 11 और 12 नवंबर को 1200 से ज्यादा वाकियात रिपोर्ट। बच्चों और बुजुर्गों को सांस की बीमारियां लाहक होने का खदशा। जिला और तहसील की सतह पर कमेटियों की कारकर्दगी सिफर। स्पार्को का नोटिस, सैटेलाइट के जरिए सूबे भर में थर्मल एक्टिविटीज का सुराग लगा लिया। डिप्टी कमिश्नर्स को अपने अजला में जारी थर्मल एक्टिविटीज के खिलाफ कार्रवाई करने की हिदायत। बहावलपुर में जिला सिविल डिफेंस अफसर भत्ता माफिया बन गया। सिविल डिफेंस ऑफिसर खालिद करीम ने फी पेट्रोल पंप 10,000 रुपए भत्ता मुकर्रर कर लिया। रकम न देने पर पेट्रोल पंप मालिकान को पंप बंद करने की धमकियां, रकम मांगने की ऑडियो रोही ने हासिल कर ली। महकमा एंटी करप्शन की कार्रवाई के बावजूद खालिद करीम भत्ता लेने लगा। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फर खान सयाल का नोटिस, डीसी ने खालिद करीम की खदमात को सरेंडर कर दिया। मुल्तान मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में करप्शन का मेगा स्कैंडल। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने 13 करोड़ की जाली दस्तखतों से बोगस अदायगियां पकड़ ली। कमिश्नर का करप्ट अनासर की सरकोबी के लिए डीजी खान एंटी करप्शन को खत। इंक्वायरी कमेटी ने म्यूनिसिपल अफसर फाइनेंस अमजद हुसैन के खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई की सिफारिश कर दी। कमेटी की 25 अगस्त से 5 सितंबर के दौरान अदायगियों पर स्पेशल ऑडिट करवाने की तजवीज। विहाड़ी में सफरी सहूलियात मजीद होंगी आसान। मुल्तान रोड को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत 2 रोया रोड बनाने का फैसला। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जेर सदारत इजलास। मुल्तान रोड को 2 रोया करने के मंसूबे की मंजूरी दे दी। 86 किलोमीटर तवील विहाड़ी मुल्तान 2 रोया सड़क के मंसूबे पर 12 अरब रुपए लागत आएगी। पंजाब भर के बुनियादी मराकज़ सेहत को जल्द से जल्द सोलर पर मुंतकिल किया जाए। वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक का इजलास में हुक्म। बोले, जनूबी पंजाब समेत सूबा भर के 2400 बुनियादी मराकज़ सेहत को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया जाएगा। सोलर पर मुंतकिली की इफ्तिताही तकरीब 17 नवंबर बरोज मंगल को महकमा तवानाई में होगी। मौसम कितना बदल रहा है, बारिश कब होगी, स्मोक कब आएगी, सब पता चलेगा। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का मुनफरिद कारनामा। चोलिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज ने बहावलपुर का पहला मौसमियाती स्टेशन कायम कर लिया। खानेवाल में कोरोना एसओपीज की धज्जियां उड़ा दी गईं। जुम्मा बाजार में खरीदारी के लिए शहरियों का हुजूम। मास्क लाजमी पहनने के अहकामात भी हवा हो गए। इंतजामिया हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद करवाने में नाकाम। शहरियों का कहना है कि जिला इंतजामिया की जानिब से आगाही कैंप है, ना ही कार्रवाई की जा रही है। रहीमिया खान में चीनी का बहरान खत्म होने के करीब 1000 मैट्रिक टन इम्पोर्टेड चीनी शहर में पहुंच गई। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद की इम्पोर्टेड चीनी छोटे रिटेलर्स तक पहुंचाने के लिए किरियाना एसोसिएशन से मुलाकात। बोले, रहीमिया खान के कोटे में 1400 मैट्रिक टन इम्पोर्टेड चीनी हिस्से में आई है। जल्द ही मकामी चीनी की मार्केट में दस्तयाबी से चीनी का बहरान खत्म हो जाएगा। मुल्तान में चावल और दालों की खरीदारों के लिए अच्छी खबर। होलसेल मार्केट में चावलों की कीमत में 20 से 25 रुपए फी किलो कमी। दालों की कीमतों में इस्तेहकाम। दाल चना 40 किलोग्राम 4300 रुपए, दाल मूंग का थैला 7300 रुपए, पक्की कायनात और कच्ची कायनात नींव के 40 किलोग्राम के थैले 4400 रुपए में दस्तयाब। मुल्तान में आटे की फराहमी के लिए फूड डिपार्टमेंट इन एक्शन। डिप्टी डायरेक्टर फूड और डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर ने फ्लोर मिल्स की निगरानी सख्त कर दी। फ्लोर मिल्स को गंदम का कोटा 60 और 40% की शरह से जारी। सरकारी कोटे के मुताबिक आटा फराहम न करने वाली फ्लोर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई।
ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ نے ظفر فلور ملز کا لائسنس معطل کر دیا۔ سلیمان فلور ملز اور حسن فلور ملز کا بھی سرکاری گندم کا کوٹا بند کر دیا گیا۔ ڈی جی خان کے سستے بازاروں میں بھی خریداروں کی شکایات، اشیاء کی قیمتیں زیادہ اور معیار میں کمی پر شہری نالاں۔ کہتے ہیں کچھ روز قبل سستے بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی 68 روپے تھی، اب 80 روپے 50 پیسے میں فروخت کی جا رہی ہے۔ گندم کی قیمت 2000 من، گنے کی قیمت 300 روپے من مقرر کی جائے۔ لیا میں کسان بورڈ کے رہنماؤں کی دفتر جماعت اسلامی میں پریس کانفرنس، کہا حکومت کسان کچھ پالیسیوں پر عمل پیرا ہے۔ پریس کانفرنس میں صوبائی نائب صدر انور گجر، ضلعی صدر عامر آوان کی شرکت۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیاں، ملتان اور سناوا میں ڈیری شاپس، ریسٹورنٹ سمیت 100 فوڈ ڈپارٹمنٹس کی چیکنگ، 4 یونٹ سیل، 75 کو وارننگ نوٹس جاری اور متعدد کو جرمانے، 2 فریزر اور 1 چیلر برآمد۔ رحیمیہ خان چوک پٹھانستان اور سناوا میں دودھ بردار گاڑیوں کی چیکنگ، 7000 لیٹر مضرے سے دودھ موقع پر تلف، ملک کلیکشن سینٹر کو وارننگ نوٹس جاری۔ دنیا پور میلسی روڈ پر سیوریج لائن ڈالے 2 سال گزر گئے، تاحال سڑک نہ بنائی جا سکی۔ وارڈ نمبر 6 میں عرصہ دراز سے رابطہ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گرد و غبار سے راہگیروں، اسکول جانے والے بچوں کا برا حال، سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ شہریوں کا ضلعی انتظامیہ سے فوری طور پر سڑک بنانے کا مطالبہ۔ ملتان کی 5 خصوصی کورٹس میں ججز کی 10 ماہ سے عدم تعیناتی، زیر التوا کیسز کی تعداد بڑھنے لگی۔ لیبر کورٹ میں 8 ماہ سے جج ہی تعینات نہ ہو سکے، زیر التوا کیسز کی تعداد 837 تک پہنچ گئی۔ بینکنگ کورٹس میں زیر التوا کیسز کی تعداد 1500 ریکارڈ، وکلاء اور سائلین کو مشکلات، اعلی حکام سے نوٹس۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ وقار احمد سیٹھ کا انتقال، ڈسٹرکٹ بار ملتان میں وکلاء نے سوگ مناتے ہوئے ہڑتال کر دی، وکلاء عدالتوں میں پیش نہ ہوئے، کیسز کی سماعت ملتوی کر دی گئی۔ ملتان ایکسائز آفس کے ملازمین پروموشن سے محروم، 15 سال بعد بھی ملازمین کی ترقی نہ ہو سکی، 25 کلریکل سٹاف ڈپارٹمنٹل پروموشن میٹنگ کا منتظر، ایپکا ایکسائز نے فوری ڈپارٹمنٹل پروموشن میٹنگ کا مطالبہ کر دیا۔ اب قصیم جانے والوں کو اضافی سفر نہیں کرنا پڑے گا، جنوبی پنجاب کے باسیوں کے لیے اچھی خبر، سعودی عرب قصیم جانے والوں کے لیے ملتان سے براہ راست پرواز دستیاب۔ ملتان بین الاقوامی ایئرپورٹ سے ہر بدھ کی شام پرواز رات 9 بجے اڑان بھرے گی۔ ملتان میں سیکرٹری ایکسائز پنجاب نے سہولت سینٹر فعال کرنے کی منظوری دے دی، وجیہ اللہ کنڈی کی سربراہی میں ڈائریکٹر ایکسائز آن لائن میٹنگ، بجٹ بھی منظور۔ ڈائریکٹر ایکسائز عبداللہ خان کا کہنا ہے کہ تمام تحصیلوں میں پی ایس آئی ڈی سینٹر قائم کیے جا رہے ہیں۔ میاں والی میں ملے گا اب یتیم بچوں کو تحفظ، پاکستان بیت المال دارالاحساس سینٹر قائم کر دیا گیا۔ یتیم بچوں کو رہائش، تعلیم، میڈیکل اور دیگر سہولیات مفت میسر ہوں گی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر دانیال بابر بٹ کا کہنا ہے کہ 4 سال سے 8 سال کی عمر کے 100 بچوں کی کفالت کی جائے گی۔ ملتان سوشل ویلفیئر خواتین شیلٹر ہوم کی نئی بلڈنگ میں نئے بیڈز اور فرنیچر پہنچائے جائیں گے۔ ڈائریکٹر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ محمد سلیمان نے آرڈرز جاری کر دیے۔ فیصل آباد اولڈ ایج ہوم کے لیے خریدے گئے اضافی 40 بیڈز اور مکمل فرنیچر ملتان دارالامان شفٹ کیے جائیں گے۔ ملتان میں میپکو صارفین کو بہتر وولٹیج کے ساتھ بجلی کی فراہمی ہوگی ممکن، میپکو نے ہائی ٹینشن فیڈرز کے 18 منصوبے مکمل کر لیے۔ منصوبوں کی تکمیل پر 45 کروڑ 53 لاکھ روپے خرچ کیے گئے۔ ملتان سرکل میں 1 کروڑ 71 لاکھ 12 ہزار، خانیوال 2 کروڑ 25 لاکھ 96 ہزار اور وہاڑی روڈ فیڈر پر 2 کروڑ 7 لاکھ روپے لاگت آئی۔ بہاولپور میں صفائی کمپنی بھی اب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلے گی۔ کمشنر ظفر اقبال نے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے دائرہ کار کو وسیع کرنے کی ہدایات دے دی۔ صفائی کمپنی اپنی تمام تر فنڈز خود پیدا کرے گی اور استعمال کرے گی۔ وہاڑی میں خون سفید ہو گیا، سگے بھتیجوں نے 86 سالہ بزرگ سے گن پوائنٹ پر کروڑوں روپے کی پراپرٹی اور لاکھوں کا بینک بیلنس ہتھیا لیا۔ متاثرہ رفیع محمد انصاف کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھانے لگا۔ مقدمہ درج، ملزمان پر جان سے مارنے کی دھمکیوں کا الزام۔ متاثرہ بزرگ نے ارباب اختیار سے حصول انصاف اور تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ افسران اور اہلکار اپنا قبلہ درست کریں ورنہ ضلع بدر کر دیا جائے گا۔ کمشنر ملتان میٹروپولیٹن کارپوریشن کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے متحرک۔
جاوید اختر محمود نے کارپوریشن کو جنگی بنیادوں پر کام کرنے کا ٹاسک سونپ دیا. بولے شہر میں تجاوزات، وال چاکنگ، مسبح خانے، نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہیں. قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کی ہدایت. 5ویں تھل جیپ ریلی بھی کورونا سے متاثر. ٹریک کی لمبائی 105 کلومیٹر تک محدود کر دی گئی. رجسٹریشن کی آخری تاریخ 16 نومبر مقرر. تاحال رجسٹریشن کے لیے باقاعدہ کاؤنٹر نہ لگایا جا سکا. ریلی شیڈول کے مطابق 20 نومبر سے شروع ہوگی. ڈپٹی کمشنر میاں والی عمر شیر چٹھا کی زیر صدارت ضلعی انسداد پولیو کورونا اجلاس. 30 نومبر سے 4 روزہ پولیو مہم کے انتظامات. کورونا وائرس صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. ڈی سی کی پولیو بارے احتیاطی تدابیر اور SOPs پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت.